میرے تایا غور ایوب خان کی وفات ہو گئی ہے، ان شاء اللہ 3 بجے ان کا جنازہ بھی ہوگا، تو ان کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ ایک بڑی تاریخ ہے، ان کی سیاسی تاریخ ہے، اور ہمیشہ ایک شرافت کی انہوں نے سیاست کی ہے ہمارے ضلع میں، خدا نے ان کو موقع دیا، 4-5 دفعہ وہ ادھر ہمارے نمائندے ایم این اے بھی رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں ایز پولیٹیشنز ہمارے خاندان سے ماشاء اللہ ہم کافی سارے اس وقت سیاست میں، ہمیں ان کی طرز سیاست سے سیکھنا چاہیے اور ہمیشہ ایک مفاہمت کی سیاست کرنی چاہیے، تشدد کی سیاست کے ہم ہمیشہ خلاف رہے ہیں، پورا خاندان خلاف رہے، میں یہ امید کرتا ہوں خدا انشاءاللہ عمر ایوب خان کو بھی ہمت دے گا، صبر ان کو عطا فرمائے اور ہم سب کو خدا توفیق دے کہ ہم ان کے نقش قدم پہ چل سکیں۔